अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। आज बात करेंगे बुर्ज एरीज हमल मेष राशि के हवाले से। जो लास्ट नाइट चांद ग्रहण लगा है वो बुर्ज हूत यानी आपके 12वें घर में लगा है। इसके जो असरात हैं वो कई महीनों तक आप लोगों को देखने को मिलेंगे। इसके अलावा ज़ोहल और नेपच्यून जो है वो इस वक्त आप लोगों के 12th हाउस में रेट्रोग्रेड है, यानी पाइसेस बुर्ज हूत में ही रेट्रोग्रेड है और चांद ग्रहण भी बुर्ज हूत पाइसेस में लगा है। तो अगले 3 महीने अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर साल 2025 का आप लोगों का बुर्ज एरीज हमल वालों का कैसा गुजरेगा, इस हवाले से आप लोगों के साथ तफसील से डिस्कस करते हैं। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाजरीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें। जो लोग मेरी रेगुलर वीडियोस देखते हैं वो अब तक जान चुके होंगे कि इनका कौन सा हाउस किन किन कामों से मंसूब किया जाता है। आपका 12th हाउस आपकी रूहानियत, आपके तन्हाई, आपके छुपे हुए राज, आपके जो ख्वाब हैं, आपके घर के मामलात हैं, आपके जो सफ़र के मामलात हैं, आपके 12वें घर को, आपके 12th हाउस को इन कामों से मंसूब किया जाता है एरीज बुर्ज हमल वालों को। तो ये आप लोगों के लिए 12वें घर में जो चांद ग्रहण लगा है और इस वक्त ज़ोहल और नेपच्यून भी पाइसेस में रेट्रोग्रेड है, यानी 12वें घर में रेट्रोग्रेड है। तो इस वक्त आप लोगों के 12वें घर में आपकी जो अंदरूनी दुनिया है उसमें बहुत से राज आप लोगों के सामने आएंगे, बहुत से जज्बात उभर कर सामने आएंगे, बहुत सी चीज़ें आप लोगों के सामने आएंगी एरीज बुर्ज हमल की। वो चीज़ें जो कई सालों से आप लोगों के साथ छुपी हुई थी, आप लोगों पर ज़ाहिर नहीं थी, बहुत सी चीज़ें आप लोगों के सामने इन 3 महीनों में, जो साल 2025 के 3 महीने रह गए हैं, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, आपके सामने आ सकती हैं। तो बहुत से राज अफशा हो सकते हैं, बहुत सी चीज़ें सामने आ सकती हैं, बहुत से आपके जज्बात जो आपके अंदर छुपे हुए हैं वो आप उनका खुलकर इजहार कर सकते हैं। तो आपका 12वां घर आपके इजहार, आपके छुपे हुए राज, आपकी जो अंदरूनी कैफियत, अंदरूनी जज्बात है, इसको उजागर करने का घर भी है। ये इंकिशाफात आप लोगों को ख्वाबों के ज़रिए भी हो सकते हैं। आप लोगों को ख्वाबों में वजदान हो सकता है। आप लोगों ने एरीज बुर्ज हमल मेष राशि वालों ने अपने ख्वाबों पर फोकस रखना है। आपको जो ख्वाब आएंगे वो हकीकत में भी आपके साथ वैसा हो सकता है। तो आपके जो ख्वाब हैं, ख्वाबों के ज़रिए आपको आगाह किया जा सकता है, ये आपके साथ होता हुआ नज़र आएगा। ये ज़रूरी नहीं है कि तमाम एरीज़ के साथ ये सब हो, लेकिन बहुत से लोग जो ज़्यादा रूहानियत की तरफ होते हैं उन लोगों के साथ ये मामलात पेश आ सकते हैं, ख्वाबों के ज़रिए उनको मालूम मिल सकती है। आप तन्हाई में बहुत सी चीज़ों को सोच सकते हैं, तन्हाई में जाते हुए नज़र आएंगे इन 3 महीनों में। अकेले बैठने का आपका दिल चाहेगा, अकेले बैठकर आप चीज़ों को सोचेंगे, अकेले बैठ के अपने प्लान्स को, जो आप आगे करना चाहते हैं, जो जिन पर आप काम करना चाहते हैं, तो ये आप लोगों के लिए बहुत पॉजिटिव होगा। आपके अंदर एक पॉजिटिव एनर्जी होगी। आप एक अकेले में टाइम जो स्पेंड करेंगे खुद के साथ, वो आप लोगों को एक जो एक्स्ट्रा एनर्जी है वो आप लोगों को मिलती हुई नज़र आएगी खुद के साथ टाइम स्पेंड करने की। तो ये आप लोगों के लिए एरीज मेष राशि बुर्ज हमल के लिए अच्छा टाइम पीरियड होगा। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर का ये सारी चीज़ें आप लोगों के साथ होती हुई नज़र आएगी। तो आप अकेले में खुद के साथ टाइम स्पेंड करते हुए नज़र आएंगे। आपके जो काम हैं, जो प्लान्स हैं, उनके बारे में आप सोचते हुए नज़र आएंगे। अकेले बैठने का, तन्हाई में बैठने का आपका दिल करेगा। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों के सामने आएंगी। बहुत से राज आप लोगों के सामने ऐसे आएंगे जिनके बारे में आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि आप इतने सालों से आप इनसे बाखबर क्यों थे। तो ये सारी चीज़ें एरीज बुर्ज हमल के सामने आने वाली हैं इन 3 महीनों में, क्योंकि चांद जो आप लोगों के 12वें घर में लगा है इस वक्त लास्ट नाइट,
اور کیونکہ پائسز آپ لوگوں کا 12واں گھر ہے اور یہاں پر زحل اور نیپچون بھی ریٹروگریڈ ہیں، تو یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے آتی ہوئی نظر آئیں گی ایریز برج حمل کے۔ ان 3 مہینوں میں ایریز برج حمل والے روحانیت کی طرف بھی جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں ہمیں، اور یہ آپ لوگوں کے لیے ایک پازیٹیو چینج ہوگا ایریز برج حمل کے لیے، کہ آپ جو اپنی کیفیت ہے اس کا جو اظہار ہے وہ اکیلے میں اپنے رب کی ذات کے ساتھ کریں گے، تو یہ آپ لوگوں کے لیے ایک پازیٹیو چیز ہوگی کہ آپ اب روحانیت کی طرف آپ کا جانے کا دل چاہے گا، تمام کاموں کو ترک کرنے کا جو آپ کا دل چاہے گا، اور آپ کا دل چاہے گا کہ آپ روحانیت کی طرف مائل ہوں، تو یہ ان 3 مہینوں میں ایریز برج حمل والے سارا کچھ کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ آپ کی جو کیفیت ہے اس کا اظہار آپ خود کے ساتھ اکیلے میں کریں گے، اکیلے میں جب ٹائم سپینڈ کریں گے تو بہت سی چیزیں، بہت سی غلطیاں جو آپ نے ماضی میں کی ہیں ان کو بھی آپ یاد کرتے ہوئے نظر آئیں گے کہ کاش مجھ سے یہ غلطیاں نہ ہوئی ہوتی اور میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہوتا۔ اکتوبر، نومبر، دسمبر، ان 3 مہینوں کے اندر آپ لوگ اسپتال کا چکر بھی لگا سکتے ہیں، آپ لوگ کسی کی عیادت کرنے بھی جا سکتے ہیں، آپ لوگوں کے ساتھ یہ بھی ہوتا ہوا نظر آئے گا، چاہے وہ آپ کا کوئی اپنا پیارا دوست ہو یا فیملی ممبر ہو، یا آپ خود اپنی جو شفا کے لیے ہاسپٹل کا چکر لگانا چاہتے ہیں، تو یہ آپ لوگوں کے ساتھ ہوتا ہوا نظر آئے گا ان اگلے 3 مہینوں میں برج حمل میش راشی ایریز والوں کے ساتھ۔ تو یہ ٹائم پیریڈ ہوگا خود کو بہتر بنانے کا، خود کو شفا بخشنے کا۔ اگر آپ کسی اور کی عیادت کے لیے بھی جاتے ہیں تو آپ ہاسپٹل کا چکر لگاتے ہوئے ان 3 مہینوں میں اکتوبر، نومبر، دسمبر یاد رکھ لیجئے، یہ 3 مہینوں کے اندر آپ لوگ ہاسپٹل کا چکر لگاتے ہوئے نظر آئیں گے، اور یہ آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوگا۔ اگر آپ کسی کی عیادت کرنے بھی جاتے ہیں تو یہ آپ لوگوں کے لیے ایک پازیٹیو چیز ہوگی، اس سے آپ کی زندگی میں ایک سکون آپ لوگوں کو ملتا ہوا نظر آئے گا۔ آپ کے اندر ایک جو پازیٹیو انرجی آئی ہے اس وقت آپ کے 12ویں گھر کی وجہ سے، تو یہ جو 12واں گھر میں جو چاند گرہن لگا ہے اور جو 2 سیارے زحل اور نیپچون ریٹروگریڈ ہیں 12ویں گھر میں، تو یہ آپ کے اندر ایک پازیٹیو چیزیں لے کر آئی ہے، جیسے خود کو ٹائم دینا، خود کو شفا دینا، روحانیت کی طرف جانا، پرانی چیزوں کو ترک کر دینا، پرانی غلطیوں سے سیکھنا، روحانیت کی طرف زیادہ مائل ہونا، خوابوں کے ذریعے آپ کو وجدان ہونا، دوسروں کی عیادت کرنا، دوسروں کی مدد کرنا، اپنے آپ کو شفا بخشنا، تو یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے ایریز میش راشی برج حمل کے ساتھ ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ اپنا خیال رکھنا، اپنی کیئر کرنا، دوسروں کی کیئر کرنا، تو یہ ساری پازیٹیو چیزیں ہیں جو ایریز برج حمل کے ساتھ ہوتی ہوئی اگلے ان 3 مہینوں میں اکتوبر، نومبر، دسمبر میں ہوتی ہوئی نظر آئے گی آپ لوگوں کے ساتھ۔ یہ پازیٹیو چینج ہے۔ 12واں گھر آپ کی فیملی، آپ کا گھر، آپ کے گھر کے ماحول سے بھی منسوب کیا جاتا ہے، آپ کے 12th ہاؤس کو، اور 12ویں گھر میں آپ اپنی فیملی کے ساتھ آپ کی جو بانڈنگ کئی مہینوں سے اگر اچھی نہیں چل رہی تھی، یا پیرنٹس کی اپنے بچوں کے ساتھ نہیں چل رہی تھی، یا ہسبینڈ وائف کی اپنے ایک دوسرے کے ساتھ اچھی نہیں چل رہی تھی، یا آپ کے اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ اختلافات تھے، تو اب ایریز برج حمل والوں کی اپنی فیملی کے ساتھ ایک اچھی بانڈنگ نظر آئے گی۔ اپنی فیملی کو ٹائم دینا، اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا، ان کے ساتھ سفر کرنا، یہ ساری چیزیں اب آپ لوگوں کے 12ویں گھر کی وجہ سے آپ لوگوں کے ساتھ ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ تو یہ اکتوبر، نومبر، دسمبر جو سال 2025 کے 3 مہینے رہ گئے ہیں، یہ ان 3 مہینوں میں آپ لوگ ہوتے ہوئے اپنے ساتھ دیکھیں گے۔ اس وقت ہم صرف آپ لوگوں کے 12ویں گھر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، کیونکہ چاند گرہن کے جو اثرات ہیں وہ اگلے کئی مہینوں تک آپ لوگوں پر رہیں گے، کیونکہ چاند گرہن آپ کے 12ویں گھر میں لگا ہے،
اور پائسس برج حوت میں لگا ہے، اور اس وقت زحل اور نیپچون وہاں ریٹروگریڈ ہے، تو اس لیے اب ہم 12ویں گھر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ باقی تمام سیاروں کے حوالے سے آپ کے کریئر، جاب، بزنس، اس حوالے سے بھی ڈسکس کریں گے ایک علیحدہ سی ویڈیو میں۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، تاکہ میں جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں، جیسے ہی سیاروں کی پوزیشن چینج ہوتی ہے آپ لوگوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کر دی جاتی ہے۔ آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں تاکہ آسانی سے ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔